فرینڈس کو ویگیز ہوم کچن گارڈن میں بہت بہت خوش آمدید. آج کی اس ویڈیو میں اپنے گارڈن فرینڈس کو اوکرا کی پولینیشن کے حوالے سے کچھ بتانا چاہوں گا کہ کس طرح جون سا ہے, ایک ہری بھنڈی کا جون سا ہے, گرین اوکرا کا کلر ایک ریڈ اوکرا میں چینج ہوتا ہے, اور کچھ جون سا ہے اس طرح کا کلر ہوگا جس طرح میرے گارڈن فرینڈس دیکھ رہی ہیں, یہ گرین گرین پہ تھوڑا سا تھا یہ ریڈ. اس طرح کا آپ گھر بیٹھے جون سا ہے بذریعہ پولینیشن کے ذریعے جون سا ہے آپ اوکرا کا جون سا کلر ہے گھر بیٹھے آسانی چینج کر سکتے ہیں. پولینیشن ہے میرے گارڈن فرینڈس دو طرح کی ہوتی ہے, ایک سیلف پولینیشن ہوتی ہے اور ایک ہوتی ہے کراس پولینیشن. سیلف پولینیشن کے حوالے سے اپنے گارڈن فرینڈس کو میں بتانا چاہوں گا, نہ کہ صرف اوکرا کے حوالے سے بلکہ اور ویجیٹیبل کے حوالے سے بھی, کہ اگر فار ایگزامپل ہے اگر آپ کے گھر میں آپ نے بھنڈی لگائی ہوئی ہے, اوکرا لگائی ہوئی ہے اور اوکرا پہ پھول بن رہے ہیں, پھول بننے کے بعد پھول ڈرائی آؤٹ ہو جاتے ہیں, بعد میں فروٹ نہیں بنتا, اس میں ہوتا ہے بذریعہ کئی فیکٹرس ہوتے ہیں کہ پولینیشن صحیح طرح نہ ہوئی ہو, تو بذریعہ آپ ہینڈ پولینیشن کے ذریعے بھی جو ہے آپ اس کو جون سا ہے آپ اوکرا کا جون سا ہے بھنڈی حاصل کر سکتے ہیں, کیونکہ جو بھنڈی ہے اوکرا ہے یا ٹماٹر کے جون سے ہیں یہ جون سا ہے میل اور فیمیل پارٹس ایک ہی پھول پہ ہوتے ہیں, اب آسانی ہینڈ پولینیشن کے ذریعے آپ فروٹ حاصل کر سکتے ہیں, اور دوسری ہوتی ہے کراس پولینیشن. اور آج کی ویڈیو میں میری ویڈیو جو کراس پولینیشن کے حوالے سے ہے, کیونکہ اس وقت میرے گھر میں جون سا ہے ریڈ اوکرا اور گرین اوکرا دونوں ہی لگی ہوئی ہیں, اور اپنے گارڈن فرینڈس کو جو میں بتاؤں گا کہ کس طرح یہ جون سا ہے, یہ ایک ہری بھنڈی کا جون سا ہے رنگ ہے ریڈ بھنڈی میں جون سا چینج ہوا, اور یہ رزلٹ اس وقت میرے سامنے ہے یہ جیسے آپ دیکھ رہے ہیں, اور اپنے جون سا ہے گارڈن فرینڈس کو پولینیشن کے حوالے سے کچھ بتانا اس ویڈیو میں بتاؤں گا. اور جن میرے گارڈن فرینڈس نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا, چینل کو سبسکرائب کیجیے گا, ساتھ نوٹیفیکیشن بٹن کو بھی پریس کیجیے گا تاکہ نیکسٹ آنے والی ویڈیو سے مستفید ہوتے رہیں, اور اپنے فرینڈز اور فیملی کے ساتھ ویڈیو شیئر کیجیے گا. تو آئیے آگے شروع کرتے ہیں. جیسا کہ میرے گارڈن فرینڈس دیکھ رہے ہیں اس وقت یہ ریڈ اوکرا کے ہے جون سا پلانٹ ہیں, اور یہ جون سا ہے یہ گرین اوکرا جون سا کنٹینر میں لگی ہوئی ہے, اور یہ ریڈ اوکرا کا جون سا سائز تھوڑا سا بڑا ہے, اور یہ جون سا آپ دیکھ رہے ہیں یہ گرین اوکرا کا سائز چھوٹا سا ہے, کیونکہ اس کی جون سے میں نے جو پروننگ بھی کی ہوئی ہے. اس سے پہلے میں آپ نے میری ویڈیو جو اوکرا کی پروننگ کے حوالے سے دیکھی ہوگی, تو تھوڑا سا آپ دیکھتے ہیں کہ جون سا ہے اس میں جون سا ہے, جیسے آپ کیسے پتہ لگے گا یہ ریڈ ہے, اس کی جو برڈس ہیں جیسے یہ دیکھیں یہ فلاورس بھی کھلے ہوئے ہیں ریڈ اوکرا کے, اور یہ جون سا ہے ریڈ کے جو یہ فلاورنگ برڈس آپ دیکھ رہے ہیں میرے گارڈن فرینڈس, یہ فلاورنگ برڈس ہے, اور یہ جون سا ہے یہ جون سا گرین اوکرا ہے, اور یہ گرین اوکرا کے جون سا یہ پھول بھی کھلے ہوئے ہیں, بعد میں بھنڈی بھی بنے گی, بعد میں اوکرا بھی بنے گی, اور یہ اس کی جو برڈس ہیں یہ جیسے یہ برڈس دیکھ رہے ہیں یہ ٹوٹلی کی ٹوٹلی جون سا ہے گرین ہے. تو اب ہم کیا کریں گے کہ اس کے جو فلاورس کے جون سا ہے پولنس کو جون سا ہے اس کے جون سا ہے یہ ہری بھنڈی کے جون سا ہے اسٹگما میں میں ٹرانسفر کروں گا. میرے گارڈن فرینڈس اس طرح جون سا جینٹلی سے یہاں سے ریموو کریں گے, جس طرح یہ دیکھ رہے ہیں میں کر رہا ہوں, یہ جون سا اوپر سے کیپ آپ اتاریں گے اسے, یہ دیکھیں اتاریں گے اب جی میرے گارڈن فرینڈس, یہ سارے کے سارے جو میں نے پولنس ہیں یہ ریموو کر لیے ہوئے ہیں, اور یہ جو نظر آ رہا ہے یہ ہے جون سا اسٹگما ہے جون سا ہے جو گرین اوکرا کا. اب اس پہ ہم ریڈ کے جون سا فلاورس کے پولنس یہاں اس پہ جون سا ہے برش کی مدد سے جون سا ہے ہم انسرٹ اس میں کریں گے جون سا ہے
ڈفرینٹ آسانی کے لیے تھوڑا سا اوپر سے یہ جو پیٹلس ہیں یہ کروڑا کے جیسا ہے یہ بھی یہ آپ ریموو کر لیں یہاں سے ریموو کر لیں جون سا ہے یہ گارڈن فرینڈس یہ اچھی طرح میں جون سا اس کے یہ لے رہا ہوں اوپر سے میں نے پتے سارے اس کے ریموو کر دیے ہوئے ہیں اب یہ دیکھیں شیشے پہ ہی سارے ایکسٹریکٹ ہو رہے ہیں یہاں سے شیشے پہ بھی میں لے رہا ہوں ساتھ ساتھ میرے گارڈن فرینڈس جو ہم نے وہاں سے جون سا ہے پولنس لیے ہوئے تھے ریڈ کو یہ سٹیگما ہے یہ آپ دیکھ رہے ہیں اس سٹیگما پہ ہم نے جون سا ہے یہاں اس کو اس کے اوپر یہاں سے اس طرح ہلکا ہلکا سا اس پہ یہ انسرٹ کرنا ہے اور یہ پروسیس آپ تین چار دن تک کیجیے گا جون سا ہے اور بعد میں سے جون سا ہے ہم اسے کور کر دیں گے جون سا ہے اور ان شاء اللہ آپ کی کراس پولینیشن آپ کی ہوگی جون سا ہے اگر یہ پروسیس اگر آپ دو تین دن تک فالو کریں گے تو امید کرتے ہیں کہ میرے گارڈنگ فرینڈس کو یہ ویڈیو پسند آئے گی کائنڈلی میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا بائے آصم نواز فرام ویگیز ہوم کچن گارڈن